قومی انٹیلیجنس کی رپورٹ ہے کہ ہمارے پڑوسی ملک نے ہمارے وشواس کا ناجائز فائدہ اٹھایا. ایجنٹ ٹائیگر اور ایجنٹ زویا کو را اور آئی ایس آئی کی فائلز میں گمشدہ قرار کر دیا گیا ہے. انڈیا کی را اور پاکستان کی آئی ایس آئی آج تک ٹائیگر اور زویا کو دنیا بھر میں ڈھونڈ رہے ہیں, لیکن اب بھی دنیا کے الگ الگ شہروں میں ان کے دیکھے جانے کی خبر ملتی رہتی ہے. ہاں, مگر آج تک یقین سے کوئی نہیں کہہ پایا کہ وہ ٹائیگر اور زویا ہی تھے. ہمیں ٹائیگر کو ڈھونڈنا ہے اور واپس لانا ہے. تمہیں اندازہ ہے ٹائیگر کے پاس ہمارے آرگنائزیشن کے بارے میں کتنی کلاسیفائیڈ انفارمیشن ہے؟ پوری دنیا میں 201 ملک ہیں سر, پھر ٹائیگر کو ڈھونڈنا بہت مشکل ہوگا. آئی ڈونٹ کیئر, ہمیں ڈھونڈنا ہی پڑے گا. تم جانتے ہو وہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑیں گے. بس یہ یاد رہے کہ اس کی باڈی کو کوئی پہچان نہ سکے. سر, مجھے اس وقت یہ نہیں پتا کہ ٹائیگر ایگزیکٹلی کیا کر رہا ہے, لیکن ٹائیگر زندہ. کہتی تھی سویا, یہ دنیا ہمیں کبھی ساتھ جینے نہیں دے گی.